کارواہل سے ہمارے سینئر رپورٹر شیخ حسن رضا کی رپورٹ کے مطابق علی پور سیدہ شریف میں ملک بھر کی طرح علی پور سیدہ شریف میں بھی 12 ربیع الاول ولادت باسعادت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بڑے ہی جوش و خروش اور نہایت عقیدت و احترام سے منایا گیا۔ عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانب سے جلوس اور ریلیاں نکالی گئی جس کی قیادت پیر سید مفتی جعفر حسین شرازی آستانہ عالیہ علی پور سیدہ شریف نے کی۔ ریلی میں سینکڑوں عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شرکت، علی پور سیدہ شریف کی فضا آقا کی آمد مرحبا سرکار کی آمد مرحبا کی صداؤں سے گونج اٹھی۔ اس موقع پر شیخ محمد حسنین رضا سماجی شخصیت نروال سید ذاکر شرازی، شیخ لیاقت علی سید مزمل شرازی کے علاوہ علاقہ بھر کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ پیر سید مفتی جعفر حسین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں اپنی زندگی گزارنے کے لیے حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی پر عمل کرنا ہوگا۔ جلوس کے اختتام پر لنگر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں اونٹ کے گوشت اور بکروں کی گوشت کا وسیع انتظامات کیے گئے۔ مولا یا صلی وسلم دائما آبادا على حبیبک خیر الخلق کلهم، مولا یا صلی وسلم دائما آبادا على حبیبک خیر الخلق کلهم۔ محمد سید الکونین وثقلین والفریقین من عرب ومن عجم، آپ ہیں حضرت محمد سرور ہر دو سرا، آپ ہیں حضرت محمد سرور